بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آپ کا خادم حاضر ہے نیا نسخہ لے کر نئی ویڈیو کے ساتھ۔ یہ نسخہ شوگر ڈائبٹیز کے لیے ہے، انتہائی مؤثر اور بے ضرر نسخہ ہے شوگر کے مریضوں کے لیے۔ تو آپ نے تین چیزیں ہیں، دیسی سادہ سی پنسار سٹور سے ملیں گی آپ کو۔ پہلی چیز ہے، وہ ہے دار چینی، اینٹی ڈائبٹیز ہے یہ۔ اگر کھانے کے بعد بھی تھوڑی سی ایک پورے یعنی ایک انچ کے برابر اگر چبائی جائے، کھائی جائے، تو انشاءاللہ اس سے کافی حد تک جو ہے وہ شوگر کو کنٹرول کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ لیکن اس نسخے میں آپ نے استعمال کرنی ہے دار چینی 50 گرام اور میتھی دانہ۔ قدرت کا یہ انمول کرشمہ ہے، انتہائی مؤثر انسانی صحت کے لیے، معدے کے لحاظ سے، پٹھوں کی درد کمزوری کے لحاظ سے۔ تو آپ کا وقت ضائع کیے بغیر بات کرتے ہیں اس نسخے کی، تو آپ نے میتھی دانہ بھی 50 گرام۔ تیسری چیز ہے کلونجی کا، حدیث پاک میں بھی ذکر ہے، بہت قیمتی چیز ہے، بے شمار بیماریوں کا علاج ہے، لیکن صرف اور صرف اس نسخے میں آپ نے 50 گرام۔ یہ تینوں چیزیں 50-50 گرام لے کر، میتھی دانہ، کلونجی اور دار چینی، ان کو پیس لیں اچھی طرح، اور یہ صفوف آدھا چمچ صبح، آدھا چمچ شام کو کھائیں۔ انشاءاللہ شوگر اور کمزوری شوگر کی وجہ سے یہ مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے گی۔